إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همسي ونفخي ونفسي. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف القرآن المجيد. بل عجبوا أن جاء منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. وقال الله تبارك وتعالى بموسى آخر. بسم الله الرحمن الرحيم. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. أولا، تمام قسم کی تعریفات، حمد و ثنا، عصمت، بڑائی و کبریائی، یکتائی و تنہائی، بادشاہی و شہنشاہی، وحدہ لا شریک، خالق کائنات، مالک ارض و سما کے لیے لائق اور زیبا ہے. بعدہ درود اور سلام ہو تمام بھیجے گئے انبیاء کرام اور رسولان عظام پر، خصوصاً بالخصوص سید الاولین والآخرین، امام المجاہدین والمتقین، امام الثقلتین و امام القبلتین و امام الحرمین و امامنا فی الدنیا و امامنا فی الآخرہ و امامنا فی الجنہ، جناب محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. محترم بزرگو، نوجوانو، پردہ نشین ماں اور بہنو، آج کا جو موضوع بحث ہے وہ آپ سن چکے تھے کہ موجودہ دور کا سب سے ایک بڑا فتنہ اور ایک خطرناک وائرس جس سے پوری دنیا کے لوگ ڈرے ہوئے ہیں، اس کا ذکر کیا جانے والا ہے، اور وہ ہے کرونا وائرس. ہم اور آپ جانتے ہیں کہ یہ وائرس اتنا تیزی سے پھیل رہا ہے کہ انسان سوچ بھی نہیں سکتا ہے.
اور صرف کچھ ہی دنوں کے اندر اس وائرس نے پوری دنیا کے اندر تباہی و بربادی مچا دی، اور تقریباً ایک مہینے سے کم مدت میں پوری دنیا کے 70 سے زائدہ ممالک اس کے شکار ہو چکے ہیں۔ اب افراد کتنے وہ چھوڑ دیجئے، ہزاروں کی تعداد میں، کروڑوں اور لاکھوں کی تعداد میں ہوں گے، لیکن پوری دنیا کے اندر 70 سے زائدہ آل ورلڈ 70 سے زیادہ شہر اور ملک اس کے شکار ہو چکے ہیں۔ سارے کے سارے لوگ ڈرے ہوئے، سہمے ہوئے اور خوف کھائے ہوئے ہیں، لیکن ہمیں ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، انشاءاللہ نہیں آئے گا۔ یہ اللہ رب العالمین سے اچھا گمان رکھیے کہ ہمارے شہر کے اندر انشاءاللہ یہ وبا نہیں آنے والی ہے، امید ہے نا اللہ سے انشاءاللہ۔ سب سے پہلے ہم آپ کو یہ بتلا دیتے ہیں کہ یہ وبا آخر کار پھیلی کیسے، اور یہ وبا جسے کرونا وائرس کا نام دیا گیا یہ اصل ہے کیا چیز۔ ڈاکٹروں کا کہنا یہ ہے کہ یہ جو وبا پھیلی ہے یہ دراصل حرام اور ناپاک اور گندے کیڑے مکوڑوں کو کھانے اور پینے اور ان کا سوپ بنا کر کے استعمال کرنے کی وجہ سے یہ وبا پھیلی ہے۔ ہم اور آپ جانتے ہیں کہ چائنا کے اندر کئی حرام اور کیڑے مکوڑے جانور کھائے اور پیے جاتے ہیں، وہ بھی شوق سے، سانپ، بچھو، چمگادڑ، یہ جتنے بھی ساری چیزیں ہیں یہ وہاں پر استعمال کیے جاتے ہیں، اور باضابطہ وہاں پر یہ ساری چیزیں بکتی بھی ہیں اور لوگ کھاتے بھی ہیں۔ تو ڈاکٹروں نے یہ کہا کہ یہ اس کی وجہ سے پھیلی ہے، یہ بات ہو سکتی ہے، مان لیتے ہیں کہ یہ بات بالکل صحیح ہو سکتی ہے، اور ہمارے اسلام کے حساب سے بھی یہ بات صحیح ہو سکتی ہے۔ اور آج دنیا والوں کو یہ بات تسلیم کرنی پڑے گی کہ اسلام کا جو حلال اور حرام کا نظام ہے اسی کے اوپر دنیا کی بقا ہے اور دنیا کے انسانیت کی بقا ہے۔ اسلام کے حلال اور حرام کو جو قوم بھی توڑے گی، چاہے وہ مسلمان ہو یا پھر کافر، چاہے وہ ہندوستان کے رہنے والے ہو یا دوسرے ملکوں کے، جو قوم بھی اللہ کے حرام اور حلال کے اصولوں کو توڑے گی وہ اسی طرح کی وبا اور انفیکشن جیسی بیماریوں کا شکار ہوگی۔ یہ آپ لکھ کر کے لے جائیے، اس لیے کہ اللہ رب العالمین کا جو حرام اور حلال کا نظام ہے وہ ہمارے عین، ہمارے باڈی کے حساب سے، ہمارے جسم کے حساب سے اور ہمارے ماحول کے حساب سے۔ اب دیکھیے، کھایا ان لوگوں نے، کھایا چائنا والوں نے، اب اس کی سزا جو ہے پوری دنیا والے بھگت رہے۔ یہ کیا ہے؟ اسلام کا جو حرام کردہ چیزیں ہیں یہ انسانیت کے خلاف ہے، یاد رکھ لیجئے۔ یہ اللہ رب العالمین تبھی تو حرام کیا نا، اگر انسانیت کے خلاف نہ رہتی، اگر دنیا کے امن و سلامتی کے خلاف نہ رہتی تو اللہ رب العالمین ان ساری چیزوں کو حرام ہی نہیں کرتا۔ یہ ایک پہلو ہے۔ دوسرا پہلو جو یہ ہے کہ یہ ایک گیم ہے۔ یہ کیا ہے؟ یہ ایک گیم ہے۔ جان بوجھ کر کے چائنا نے یہ وائرس کو پھیلایا، جان بوجھ کر کے۔ اب آپ کہیں گے کیسے؟ جی ہاں، یہ بھی ایک بات ہے، اور آج کل لوگ جو ہے میڈیا کو زیادہ مانتے ہیں، اور میڈیا کے اندر ایک بات کو چار بات بنا کر کے پیش کیا جاتا ہے۔ اگر ہمارے انڈیا کے اندر کوئی مریض ہے بھی نہیں، کوئی سعودی سے آتا ہے تو بس شروع، اچھا اچھا اس کو جو ہے نا کرونا وائرس لگ گیا ہے۔ پوری دنیا کو چھوڑ کر کے لوگوں کو ایک سعودی عرب ہی ملا ہے بدنام کرنے کے لیے، وہاں تو آف نہیں ہو رہا، وہاں یہ نہیں ہو رہا، اور یہ کرنے والے مسلمان ہی ہیں۔ یہ کیا ہے؟ مسلمان ہی۔ یہ کیوں ہو رہا ہے ایسا؟ میڈیا کی وجہ سے ایسا ہو رہا ہے۔ تو میڈیا کے اندر جان بوجھ کر کے اس کو اچھالا جا رہا ہے، اور اس کا جان بوجھ کر کے استعمال چائنا نے کیا ہے۔ کیوں؟ اب آپ کہیں گے اس بات کا ذکر کہاں ہے؟ اس بات کا ذکر 1980 کے اندر امریکہ سے ایک کتاب چھپی تھی، جس کتاب کا نام ہے دی آئس آف ڈارکنیس۔ دی آئس آف ڈارکنیس، اس کے اندر صفحہ نمبر 553 کے اوپر یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ آئندہ 2020 کے اندر، آئندہ 2020 کے اندر چائنا اپنا ایک شہر ووہان کے اندر، ووہان ایک جگہ کا نام ہے، ووہان پر ایک وائرس چھپا کر کے رکھا ہے جس کا وہ استعمال 2020 میں کرے گا۔ اور اس کتاب کے اندر
دی آئیس آف ڈارکنیس کتاب کے اندر اس وائرس کا نام جو رکھا گیا وہ تھا ووہان 400. کرونا وائرس نام نہیں تھا, اس کتاب کے اندر ووہان 400 یہ نام تھا. اور اس کے اندر جو 1980 میں چھپی تھی کتاب, اس کے اندر یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ چائنا اپنی طاقت منوانے کے لیے, سپر پاور بننے کے لیے 2020 کے اندر یہ وائرس استعمال کر سکتا ہے. اور عجیب اتفاق ہے کہ جو نام اس کتاب کے اندر لکھا ہوا اس وائرس کا ووہان 400, وہی وائرس اسی شہر کے اندر سے شروعات ہوئی ہے. تو ہم کیا کہہ سکتے ہیں, ہو سکتا ہو یہ گیم ہو, ہو سکتا ہے کہ یہ گیم ہو دنیا کو بیوقوف بنانے کے لیے, دنیا والوں کو ڈرانے کے لیے. اس کے پیچھے کئی اور مقاصد بھی ہو سکتے ہیں جو وقت آنے پر معلوم چلے گا. اور ایسا جو ہے اس دنیا کے اندر بہت سارے ملکوں نے دیکھا ہے. ہم اور آپ بہت سارے ملکوں کے نام جانتے ہیں, افریقہ کے اندر بھی ایسا ہی کیا گیا تھا. یہ پولیو کا جو وائرس ہے, یہ پولیو بھی کیا ہے, اسے بھی جان بوجھ کر کے پھیلایا گیا تھا بہت پہلے. افریقہ کے شہر کے اندر بھی ایک وبا ڈالی گئی تھی, اس کی ایک تاریخ ہے. وقتاً فوقتاً جو ہے کئی ملکیں ایسا جان بوجھ کر کرتی ہے, لوگوں کو خاص طور سے اپنے سماج اور معاشرے کے کمزور طبقہ کو مار کر کے اوپر آنے کے لیے اس طرح کے ہتھیار اور ہتھ کنڈوں کو اپناتی ہے. خیر یہ اپنی جگہ پر ہے, یہ میں نے آپ کو تحقیق سنائی. میرا دراصل آپ کو یہ بتانا مقصود ہے, جیسا کہ ہم اور آپ جانتے ہیں کہ وبا آج پوری دنیا کے اندر پھیل چکی ہے. پوری دنیا کے لوگ اسے ڈرے اور خوف کھائے ہوئے اور سہمے ہوئے ہیں کہ کرونا وائرس آ جائے گا, کرونا وائرس آ جائے گا. ارے جانتے ہیں اللہ رب العالمین نے ہمارے بدن کے اندر ہی کچھ ایسے نظام بھی مقرر کر کے رکھے ہیں جو لڑائی سے لڑتے ہیں. ایسے بیکٹیریا بھی پائے جاتے ہیں ہمارے جسم کے اندر جسے مدافعاتی نظام کہا جاتا ہے. اگر ہمارا وہ صحیح ہے تو ہمارے اوپر کوئی بیماری اٹیک نہیں کر سکتا ہے. یاد رکھ لیجئے میرے دوستو, ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے, آپ صحت مند رہیں, صفائی ستھرائی کا خیال رکھیں, بس یہی تو ہمارے اسلام کا حکم ہے. آج دیکھ لیجئے دنیا والے, آپ کسی کو فون لگائیں تو وہ بول رہا ہے کہ آپ ایسا کرو, آپ ایسا کرو, آپ صفائی کا خیال رکھو, آپ ستھرائی کا خیال رکھو. ارے اسلام تو ہمیں یہی سکھاتا, آج سے 1450 سال پہلے اسلام نے صفائی اور ستھرائی کا حکم دیتے ہوئے یہ کہا, اطہر و شطر الایمان, پاکی اور صافی آدھا ایمان ہے. ارے آدھا ایمان تو ہے یہ, یہ پاکی اور صافی یہ تقرب الہی کا ذریعہ ہے. اور جب تک آپ ہاتھ پاؤں نہ دھولے آپ نماز نہیں پڑھ سکتے. یہ آج لوگوں کو مشورہ دے رہے کہ ہاتھ پاؤں دھو لو گھر میں گھسنے سے پہلے, کھانے سے پہلے. ارے یہ آج مسلمان عمل کر رہا, اتنا ڈرا ہوا ہے کہ آج عمل کر رہا ہے. اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہے, نسائی شریف کی روایت ہے کہ اللہ کے نبی اکرم و مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جب کھانے کا ارادہ کرتے تو کھانے سے پہلے اپنے دونوں ہاتھوں کو دھوتے تھے. آج دنیا نے کہا کہ ماسک لگا لو, تمہاری جو وبا ہے, تمہارے جو انفیکشن ہے وہ دوسروں کو نہیں جانی چاہیے. اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس وبا کے پھیلنے سے 1450 سال پہلے ہمیں یہ عمل بتلا دیا تھا. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی حدیث سے کہتے ہیں, ابو داؤد کی یہ صحیح روایت ہے کہ اللہ کے نبی اکرم و مکرم صلی اللہ علیہ وسلم ناک کے اوپر ہاتھ یا کپڑا کو رکھ لیتے اور آواز بھی ذرا پست رکھتے. آج دنیا والے آپ کو سنا رہے ہیں, عمل کرانے کوشش کر رہے ہیں. کاش کہ مسلمان ان چیزوں پر پہلے سے عمل کرتا. آج مسلمانوں کو اللہ اس کے رسول کے عملوں پر, اللہ اس کے رسول کے باتوں پر اعتبار نہیں ہے, یقین نہیں ہے, بلکہ دنیا کے ڈاکٹروں اور دنیا کے سائنسدانوں کے باتوں پر یقین ہے. ارے یقین رکھیے ہمارے اوپر یہ وبا نہیں آئے گی, اور آئی بھی ہے دنیا کے اندر تو یہ بھی سن لیجئے. بخاری کی ایک روایت کے ذریعے میں آپ کو یہ بات بتلا رہا ہوں, تعاون کے سلسلے میں وہ بات ہے. دراصل اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ تعاون جو بیماری ہے یہ اللہ عذاب بھیجتا ہے, کافروں اور منافقوں کے لیے عذاب ہے اور مومنوں کے لیے رحمت ہے. یہ الفاظ ہے ورحمت للمومنین. تو یہ وبا جو کرونا وائرس ہے یہ بھی ایک وبائی امراض ہے, وبائی بیماری ہے, کافروں کے لیے عذاب ہے, مسلمانوں کے لیے رحمت ہے. اس مسلمان کے اندر جو بھی اگر مر جائے گا, چونکہ وبائی امراض ہے,
اور تعاون کیا مشابہ ہے، اسے شہادت کا درجہ ملے گا، اور جو کافر بھی مرے گا وہ سیدھا جہنم رسید ہوگا۔ یہ کون سی بڑی بات ہے؟ بس ہمیں اللہ رب العالمین سے اچھی امید رکھنی چاہیے۔ اور تو اور ہے، اس طرح کے امراض ہر دور میں آتے ہیں، ہر دور میں۔ جو ہمارے سماج اور معاشرے کے بڑے بوڑھے لوگ ہیں، آپ ان سے پوچھئے، 100 سال پہلے تک چیچک کے امراض زیادہ ہوا کرتے تھے، جو چہروں میں کھڈے ہو جایا کرتے تھے، کبھی جس سے انسان اندھا بھی ہو جایا کرتا تھا، ایسے ایسے بیماریاں بھی آتے تھے، کالرا کی بیماری، ہیجا کی بیماری، ایسا وقتاً اور وقتاً فوقتاً حالات کے حساب سے بیماریاں آتی ہیں۔ ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آج چونکہ میڈیا زیادہ ہے، میڈیا کا استعمال لوگ زیادہ کرتے ہیں، لوگوں کو ہیبت لگی ہوئی ہے۔ پہلے زمانے میں میڈیا نہیں ہوتا تھا، ایک گاؤں ایک شہر کے اندر وہ چیزیں ہو جاتی تھی، ختم ہو جاتی تھی۔ اب کیا پوری دنیا نے اس کو اپنے لپیٹے کے اندر لے لیا۔ ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہم اللہ رب العالمین ہمارے اور آپ کی حفاظت فرمائے گا۔ جانتے ہیں حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں تعاون کی جو وبا پھیلی تھی، کافروں کے ساتھ ساتھ بڑے بڑے صحابہ کرام بھی شہید ہو گئے۔ معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ابو عبیدہ بن الجراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ یہ وقتاً فوقتاً حالات آتے رہتے ہیں، ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہمیں اللہ سے اچھی امید رکھنا، ٹھیک ہے آیا تو آیا، اگر ہم مریں گے تو ہم اللہ کے یہاں جائیں گے، ہمارے لیے تو وہاں اور بھی ایک دنیا ہے، جنت بھی ہے، اور کافروں کے لیے عذاب ہے۔ اور یاد رکھ لیجئے، اللہ رب العالمین جو اس طرح کی وباؤں کو بھیجتا ہے، یہ بھی اللہ رب العالمین لوگوں کو ڈرانے کے لیے بھیجتا ہے۔ لوگوں کے جب گناہ زیادہ ہو جاتے ہیں، تب اللہ رب العالمین اس طرح کی وباؤں کو بھیج دیتا ہے۔ یاد رکھ لیجئے، اٹھا لیجئے سورہ الروم، اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر یہ بیان فرمایا ہے کہ زہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس، لوگوں کے کرتوت کی وجہ سے، یہ نہیں مسلمانوں کے کرتوت کی وجہ سے نہیں، مسلمانوں کے کرتوت تو ہے ہی ہے ویسے، یہاں اللہ رب العالمین نے پوری دنیا کے لوگوں کا ذکر فرمایا ہے کہ لوگوں کے بدعمالیوں کی وجہ سے، لوگوں کے کرتوتوں کی وجہ سے زمین کے اوپر، سمندروں کے اوپر فساد برپا ہو گیا۔ اللہ اکبر، آج یہ کرونا وائرس کا اتنا بڑا عذاب ہے کہ آپ کہیں سے بھی سفر نہیں کر سکتے، نہ ہی فضا میں، نہ ہی سمندر کے اوپر، اور نہ ہی خشکی کے اوپر، جو جہاں ہے وہیں پر رکا ہوا ہے، ہر چیز معطل کر دی گئی ہے۔ اس کی وجہ سے سارے کے سارے لوگ حیران و پریشان ہیں کہ اٹیک ہوگا، اٹیک ہوگا، اٹیک ہوگا، اور جس کے اوپر ہو گیا اسے کوئی بچا نہیں سکتا، جس کے اوپر کوئی ہو گیا اس کو بھی بچا نہیں سکتا، اور یہ کمزور لوگوں کے اوپر ہی اٹیک کرتا ہے۔ یاد رکھ لیجئے، اگر آپ ہٹے کٹے صحت ہیں، صحت اور تندرست والے ہیں، تو آپ کے اوپر اٹیک نہیں ہوگا، یاد رکھ لیجئے، بس اپنے آپ کو کمزور ہونے سے بچائے۔ تو اللہ رب العالمین فرمایا، کس لیے؟ یہ جو خشکی کے اوپر جو لوگوں کی کرتوت کی وجہ سے جو فساد برپا ہو گیا ہے، یہ لیغیقہم بعض الذی عملوا لعلہم یرجعون، ہم مزہ اس طرح کے عذاب کا چکھاتے ہیں، اس طرح کے عذاب کو ہم ناصل کرتے ہیں، کس لیے؟ لعلہم یرجعون، تاکہ وہ لوگ لوٹ آئیں، اللہ رب العالمین کی طرف لوٹ آئیں۔ دیکھ لیجئے چائنا کے اندر مسلمانوں کے اوپر کیسی کیسی پابندیاں تھیں، کیسے کیسے دشواریاں تھیں مسلمانوں کے اوپر، اسلام کے اوپر کیسی کیسی پابندیاں تھیں، وہاں برقعے کا اور حجاب کا مذاق اڑایا جاتا تھا، آج برقعے سے کہیں زیادہ ان لوگوں نے اپنے آپ کو ڈھانک لیا ہے، اللہ نے لوٹا دیا۔ آج اس عذاب کی وجہ سے ہزاروں لوگ اسلام قبول کر چکے ہیں، ہزاروں لوگ، ایک نہیں ہزاروں لوگ اسلام قبول کر چکے ہیں۔ اللہ رب العالمین نے لوٹانے کے لیے اس طرح کے عذاب کو نازل فرماتا ہے۔ سورۃ توبہ کے اندر منافقوں کے بارے میں دراصل وہ ذکر ہے، لیکن یہ ہر دور کے لیے، اولا یرون انہم یفتنون فی کل عام مرتن او مرتین، کیا یہ منافق لوگ نہیں دیکھتے ہیں کہ سال میں ایک مرتبہ، دو مرتبہ برابر وقتاً فوقتاً آزمائے ہی جاتے ہیں؟ اللہ اکبر، سوچئے یہ آیت کہیں ہمارے لیے تو نہیں ہے، ہم ہندوستان کے اندر برابر آزمائے جا رہے ہیں، جب سے یہ حکومت آئی ہے تب سے مسلمانوں کو ہی کیا، یہ ہم سمجھ رہے ہیں نا، پورے ہندوستان کے لوگوں کو آزمایا جا رہا، پریشان کیا جا رہا ہے، کبھی بینک بیلنس کے نام پر، کبھی این پی آر کے نام پر، کبھی این آر سی کے نام پر، کبھی جو ہے 2000 کی نوٹ بندی کے نام پر، کبھی یہ کبھی وہ، یہ ہر سال میں 6 مہینے میں ایک مرتبہ ایسا ہو رہا ہے۔ اللہ اکبر، قرآن کیا کلام ہے، دیکھ لیجیے،
سارے 1400 سال پہلے اللہ نے کہا تھا اور قرآن کی آیت تو ہمیشہ کے لیے اولا یرون انہم یفترون فی کل عام مرتن او مرتین، کیا وہ دیکھتے نہیں ہیں کہ سال میں ایک مرتبہ دو مرتبہ برابر آزمائے جاتے ہیں؟ ثم لا یتوبون، پھر کیا وجہ ہے کہ توبہ نہیں کرتے ہیں؟ ولا ہم یذکرون، اور نصیحت حاصل نہیں کرتے؟ میرے مسلمانوں سنو، یہ جو وبائی امراض ہے اللہ رب العالمین نے ہمیں نصیحت حاصل کرنے کے لیے اتارا ہے کہ وقت ہے ہم اب بھی آ جائیں اللہ رب العالمین کی طرف. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر ایک دوسری جگہ پر سورہ الانعام کے اندر اللہ رب العالمین نے اسی بارے میں یہ بیان فرمایا کہ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے آپ سے پہلے بہت سارے نبیوں اور رسولوں کو بھیجا اور ہم نے ان امتوں کو سخت بیماریوں سے دوچار کیا، ہم نے ان امتوں کو تکلیفیں دی، ہم نے ان امتوں کو بیماریاں دی. کس لیے؟ لعلہم یتضرعون، تاکہ وہ گڑ گڑائیں، تاکہ وہ اللہ رب العالمین کی طرف رجوع کرے، لیکن نہیں کر سکے وہ لوگ. کیوں؟ اس لیے کہ ان کے دل سخت ہو گئے تھے. آج کل جیسے لوگوں کے دل سخت ہیں، ارے کرونا وائرس ہے، وہ کیا ہے، وہ پتہ نہیں اس وجہ سے پھیلا اس وجہ سے پھیلا ہے. میں نے اسی لیے صرف مختصر طور پر اس کا ذکر فرمایا کہ ہو سکتی ہے وہ چیز، نہیں بھی ہو سکتی ہے، ہمیں اس سے مطلب نہیں ہے. یہ بیماری ہے اور یہ وبائی امراض ہے. اس وبائی امراض سے ہمارے لیے پیغام ہے کہ ہم اللہ رب العالمین کی طرف رجوع ہو جائیں. ہم اللہ رب العالمین کا ڈر و خوف کا ہے، وبائی امراض کا نہیں. آج دیکھ لیجئے مسلمانوں نے بھی اور پوری دنیا کے لوگوں نے کرونا وائرس سے ڈر کر کے چکن کھانا چھوڑ دیا ہے، یہ کھانا چھوڑ دیا ہے، وہ کھانا چھوڑ دیا ہے، گوشت کھانا چھوڑ دیا ہے، فلاں فلاں چیزیں کھانی چھوڑ دی ہے. کیوں؟ کرونا وائرس سے ڈر کر کے. لیکن وہی مسلمان جسے کرونا وائرس کا اتنا ڈر ہے، جہنم کے ڈر سے حرام کھانا نہیں چھوڑتا ہے. کیا ایمان ہے ہمارا؟ یہ حالات ہمیں بتلا رہے ہیں کہ مسلمانوں تم کرونا وائرس سے گوشت کھانا چھوڑ دیے، جو حلال ہے تم نے ایک بیماری کی وجہ سے فلاں چیز چھوڑ دیے. آخری کیا وجہ ہے کہ تم جہنم سے ڈر کر کے تم حرام کھانا نہیں چھوڑتے ہو؟ لعلہم یتضرعون، اللہ نے اسی لیے وبا تو نازل کی ہے تاکہ ہم روئے گڑ گڑائے اللہ رب العالمین کی طرف ہم آ جائیں. اور یاد رکھ لیجئے یہ تو اب کی بات ہے، اگر دنیا والے اب بھی نہ سدھرے اور اگر مسلمان اب بھی نہ سدھرے تو اس طرح کی وبائی امراض آتے رہیں گے، آتے رہیں گے، مسلسل آتے رہیں گے. اللہ اکبر. آپ کہیں گے مولانا یہ کون سی بات کر رہے ہیں؟ تو یہ میں وہی بات کر رہا ہوں جو جناب محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بالکل صاف لفظوں میں بیان فرما دیا ہے. ابن ماجہ کی یہ صحیح روایت ہے، ذرا سنیے اور غور سے سنیے. ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما راوی حدیث ہیں اور حدیث نمبر 4019 ہے. ابن ماجہ کی حدیث نمبر 4019 ہے یہ روایت. کیسی باتوں کا ذکر ہے، اللہ اکبر، آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے. میں جب یہ حدیث کو آج میں لکھ رہا تھا تو ہندوستان کا پورا نقشہ اس حدیث کی روشنی میں میرے سامنے موجود تھا. کہا ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے کہ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ایک مرتبہ ہمارے پاس سے نکلے اور کہا اے مہاجروں کی جماعت، پانچ باتیں ایسی ہیں کہ میں اللہ کی پناہ چاہتا ہوں کہ تم اس میں شامل ہو جاؤ، اللہ تم سب کو ان پانچ باتوں سے بچائے. اللہ اکبر. یہ اللہ کے نبی اکرم و مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے کہا تھا. مطلب یہ ہے کہ یہ پانچ باتیں گویا کہ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہم کو اور آپ کو اور امت محمدیہ کو ڈرانا چاہتے تھے کہ دیکھو اگر تمہارے اندر پانچ باتیں آ گئی تو تم گئے کام سے، تم ہی کیا. اگر دنیا کے اندر یہ پانچ باتیں آ گئی تو پوری دنیا تباہ و برباد ہو جائے گی، دنیا کو ہلاک و برباد ہونے سے کوئی نہیں بچا سکتا ہے. کہا اللہ کے نبی اکرم و مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کہ پہلی بات کہ جب کوئی قوم کے لوگ، یعنی کہ کوئی قوم، کوئی شہر، کوئی ملک، کوئی گاؤں، کوئی بستی، کوئی گلی، جو کچھ بھی ہے سب سمجھ لیجئے. کہا اللہ کے نبی اکرم و مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جب کسی جگہ والے، جب کسی ملک والے، جب کسی شہر والے، جب کسی خاندان والے، جب کسی قبیلے والے، جب کسی گاؤں والے اعلانیہ علل اعلان برائیوں کو انجام دیتے ہیں، فحاشی،
بدکاری، بے حیائی، زناکاری طرح ہر طرح کے برائیوں کو جب انجام دیتے ہیں تو اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ رب العالمین ایسے لوگوں کے درمیان میں بھوک اور بیماری، ایسی بیماریوں کو نازل کر دیتا ہے جو ان سے پہلے والے لوگوں میں نہیں تھی۔ اللہ اکبر کبیرہ، جو ان سے پہلے والے لوگوں میں نہیں تھی۔ آج ذرا یہ سوچئے، یہاں پر ہمارے بیٹھے ہوئے بہت سارے باپ دادا چاچا لوگ ہیں جن کی عمر 70 سال 80 سال 90 سال ہے، انہوں نے کبھی کرونا وائرس سنا تھا؟ 50 سال پہلے ہم نے کبھی ایڈس نام سنا تھا؟ کیسی کیسی بیماریاں، اور یہ آج کرونا وائرس ہے، 2002 سال کے بعد، 1 سال کے بعد کوئی اور بیماری بھی آ سکتی ہے اور آئے گی۔ یہ جب تک دنیا نہیں سدھر جاتی جب تک اس طرح کی وبائیں آتی رہیں گی۔ جناب محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، دیکھ لیجئے، کیا آج دنیا کے اندر برائیاں علل اعلان نہیں ہوتے؟ ہر شہر کے اندر زناؤں کے اڈے ہیں، علل اعلان زنا کیا جاتا ہے، سڑکوں پر زنا کیا جاتا ہے، لوگوں کے نظروں کے سامنے زنا کیا جاتا ہے، ہر طرح کی برائی لوگوں کو دکھا کر کے کرنے میں فخر محسوس کی جاتی ہے۔ تو کرونا وائرس نہیں آئے گا تو کیا آئے گا؟ یا بالکل صحیح روایت ہے، کہا اللہ کے نبی اکرم و مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کہ اس طرح کی وبائیں آتے رہیں گی، اور اس وبا کی خاصیت یہ ہوگی کہ پہلے لوگوں میں نہیں ہوگی۔ یہ پہلے لوگوں میں کرونا وائرس نہیں تھی، کبھی آپ نے سنا تھا؟ کوئی نہیں سنا تھا، کسی نے نہیں سنا تھا، بلکہ ڈاکٹر لوگوں نے بھی نہیں سنا تھا، نہ ہی دیکھا تھا اور نہ ہی جانا تھا اور نہ ہی پہچانا تھا۔ پہلی بات۔ دوسری بات، اللہ اکبر، آج ہندوستان کے جو حالات ہیں، یہ حالات آئے اس کے ذمہ دار ہندوستان کے خود لوگ ہیں، مسلمان بھی ہیں اور کافر بھی ہیں، اس حدیث کی روشنی میں سارے کے سارے لوگ ہیں۔ جناب محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، جب کسی قوم والے، گاؤں والے، شہر والے، ملک والے ناپ تول میں کمی کرتے ہیں، جی ہاں، ڈنڈی مارتے ہیں، دیکھ لیجئے، جتنے مسلمان آپ کو دکان والے ملیں گے سب ڈنڈی مارنے والے ملیں گے، سب ناپ تول میں کمی کرنے والے ملیں گے۔ فرمایا اللہ کے نبی اکرم و مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے، جب بھی کوئی قوم والے، گاؤں والے، ملک والے ناپ تول میں کمی کرتے ہیں تو اللہ رب العالمین کیا کرتا ہے؟ اللہ رب العالمین ایسے لوگوں کے اوپر شدت المعونہ، جی ہاں، بے روزگاری اور مہنگائی کو بڑھا دیتا ہے۔ اللہ اکبر، آج ہندوستان کے اندر بے روزگاری سب سے زیادہ ہے، آج پوری دنیا کے اندر مہنگائی ہے، اور اتنا ہی نہیں، آگے جو بات ہے وہ یہ ہے کہ جور سلطان علیہم، اللہ اکبر، بادشاہوں کا ظلم ایسے لوگوں کے اوپر مسلط کر دیا جاتا ہے۔ آج ہمارے اوپر مودی بیٹھ کر کے جینا حرام کر دیا ہے، صرف مسلمانوں کا نہیں میں بول رہا ہوں، مسلمان یہ سمجھتے کہ صرف ہمارا نہیں، پورے ہندوستان کے لوگوں کا جینا حرام ہے، سوائے اللہ ماشاءاللہ 5% لوگوں کے، یہ مت سمجھے کہ صرف مسلمان نہیں، پورے ہندوستان کے لوگوں کا جینا حرام ہے۔ اس کی وجہ سے کیوں؟ یہ اسی وجہ سے کہ ناپ تول میں کمی کرتے، کوئی ذات ایسی نہیں ہے جو ناپ تول میں کمی نہیں کرتی ہو، چاہے وہ مسلمان ہو یا کوئی بھی ہو۔ تیسری بات، اللہ کے نبی اکرم و مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرمایا، اور جب مسلمان، یہ مسلمان کے بارے میں، جب کوئی قوم زکوٰۃ ادا نہ کرے تو اللہ رب العالمین بارشوں کو روک لیتا ہے، اور اگر جانور نہ ہو تو کبھی بارش نہ ہو۔ اللہ اکبر، آج مسلمان ٹھیک سے زکوٰۃ دیتے ہیں؟ نہیں دیتے ہیں، یاد رکھ لیجئے، کوئی مسلمان اپنے مال کا ٹھیک سے زکوٰۃ نہیں دیتا ہے، وہ لے دے کر کے برابر کر دیتا ہے، لے دے کر کے، وہ اگر 1 کروڑ نکالنا ہے، 1 لاکھ نکالنا ہے زکوٰۃ، تو 1-2-3 ہزار نکال کر کے برابر کر دیا، نہیں ہو گیا، وہ سب ہو گیا۔ تو اس طرح کے کرونا وائرس نہیں آئے گا تو کیا آئے گا؟ بارش نہ ہوگی، اور اگر جانور نہ ہو تو وہ بھی تھوڑی بہت بارش نہ ہو۔ چوتھی چیز، اللہ کے نبی اکرم و مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، جو بات ہے وہ ہم مسلمانوں کے لیے، لم ينقض عهد الله وعهد رسوله، جب مسلمان اللہ اور اس کے رسول کے عہد و پیمان کو توڑتے ہیں یا توڑیں گے، جب مسلمان اللہ اس کے رسول کے عہد و پیمان کو توڑیں گے تو اللہ رب العالمین ان کے اوپر کسی غیر کو مسلط کر دے گا، کسی دشمن کو مسلط کر دے گا۔ آج ہم مسلمانوں کے اوپر غیر مسلط ہو چکا ہے، اور اس نے ہمیں کیا کر دیا ہے؟ اللہ اکبر، قربان جائیے، ہمارے اور آپ کے ماں باپ،
ہمارے آپ کی جانے جناب محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اوپر قربان ہو جائے۔ کہا حبیب کائنات جناب محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جب مسلمان اللہ اس کے رسول کے عہد و پیمان کو توڑتے ہیں تو دشمن، دوسرا دشمن اپنا نہیں، دوسرا دشمن ان کے اوپر مسلط ہو جاتا ہے اور ان کے مالوں کو چھین لیتے ہیں۔ اللہ اکبر، دلی کے اندر کیا ہوا؟ مسلمانوں کی مسجدوں کو توڑا گیا، توڑنے والے دوسرے ہی تو تھے، مسلمانوں کے مال و جائیداد کو نقصان پہنچایا گیا۔ کیوں؟ مسلمانوں نے اللہ اس کے رسول کے عہد پیمان کو توڑا۔ آج مسلمانوں کو حیرت ہوتی ہے، آج مسلمانوں کو حیرت ہوتی ہے کہ دلی کے اندر کافروں نے مسجدوں کو توڑا۔ ارے یہ مسجدوں کو توڑنا بھی کس نے سکھلایا؟ مسلمانوں نے سکھلایا۔ کیا مسلمان ایک دوسرے مسجدوں کو نہیں توڑتے؟ کیا تبلیغی جماعت والوں نے اہل حدیث مساجدوں کو نہیں توڑا؟ کیا ان لوگوں نے اہل حدیث مساجد کے اندر پیشاب نہیں کی؟ کیا ان لوگوں نے قرآن نہیں جلایا؟ جلایا گنٹور کے اندر، یہاں وہاں بھی۔ جب مسلمانوں نے ایسا کیا تو اللہ کافروں کو مسلط نہیں کرے گا تو کن کو مسلط کرے گا؟ مسلمانوں، یہ حق بات ہے، یہ حق بات ہے۔ ہو سکتا ہے کہ کچھ لوگوں کو تکلیف ہوگی، جان رہا ہوں میں، لیکن یہ حق بات ہے۔ یہ فرمان رسول ہے کہ جب مسلمان اللہ کے عہد و پیمان کو توڑیں گے، رسول کے عہد و پیمان کو توڑیں گے، اللہ دوسروں کو مسلط کر دے گا، وہ ان کے مالوں کو چھین لیں گے، ان کے دکانوں کو جلا دیں گے، ان کے مسجدوں کو جلا دیں گے۔ اور آج 2020 کے اندر یہ ہمارے سامنے میں آنکھوں دیکھا حال ہے۔ پانچویں بات، جو سب سے آخری بات ہے، جناب محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، اور جب مسلمان قرآن کے مطابق فیصلہ نہیں کریں گے، اللہ کے احکام کے مطابق فیصلہ نہیں کریں گے تو کیا ہوگا جانتے ہیں؟ اللہ اکبر، وہاں تو دوسری کی بات تھی۔ جناب محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، جب مسلمان قرآن کو اپنا امام نہیں مانیں گے، جب مسلمان قرآن کے مطابق فیصلہ نہیں کریں گے تو اللہ مسلمانوں کو آپس میں لڑا دے گا۔ اللہ اکبر، آج مسلمان لڑائی کر رہے کہ نہیں؟ پوری دنیا کو فکر ہے فلاں فلاں کی، مسلمانوں کو فکر ہے تو اپنے مکتب کی، مسلمانوں کو فکر ہے تو اپنے مسلک کی، مسلمانوں کو فکر ہے تو اپنے مسلک کی کتابوں کی، مسلمانوں کو فکر ہے تو اپنے پیٹ کے دھندے کی فکر ہے، لیکن قرآن کے احکام کی فکر نہیں ہے۔ تو اللہ مسلمانوں کو آپس میں لڑا دے رہا ہے، اور یہ اس وقت حالت نہیں بدلے گی جب تک کہ مسلمان قرآن کو اپنا امام نہ مان لے۔ اس لیے مسلمانوں یاد رکھ لو، یہ کرونا وائرس سے اگر ہم بچنا چاہتے ہیں تو ہم اللہ کے دین کی حفاظت کریں، اللہ ہماری حفاظت کرے گا۔ یہ بھی حدیث ہے، اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا نصیحت کی، احفظ اللہ یحفظک، کہ تم اللہ کی حفاظت کرو۔ ارے اللہ تو سب کی حفاظت کرتا ہے، مطلب یہ ہے کہ اللہ کے دین والے بن جاؤ، اللہ کے دین پر عمل کرنے والے بن جاؤ، قرآن کے احکام کی پابندی کرو، قرآن کے احکام پر چلو، میں تمہاری حفاظت کروں گا۔ آج مسلمانوں کو جتنا بھروسہ ایک کافر ڈاکٹر کے اوپر ہے، قرآن کے اوپر نہیں ہے، قرآن کے اوپر نہیں ہے۔ ارے مسلمانوں، یہ کرونا وائرس کیا ہے؟ ہر زمانے کے اندر کرونا وائرس کی طرح ہزاروں بیماریاں آ جائے، ہر بیماری کا شفا ہمارے قرآن مجید کے اندر موجود ہے۔ وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ يَا أَيُّهَا النَّاسُ قَدْ جَاءَتْكُمْ، کتنی جگہ پر ہے کہ اے لوگو، تمہارے رب کی طرف سے، تمہارے رب کا کلام ایک ایسا کلام ہے جس کے اندر ہر بیماری سے شفا ہے۔ لیکن نہیں، اس کی ٹھیکہ داری ہم نے کس کو دے دی؟ عالموں کو دے دی۔ اس کی ٹھیکے داری ہم نے کس کو دے دی؟ پیروں اور فقیروں کو دے دی۔ نہیں نہیں، اس سے شفا ملے گی تو عالم سے دم کرائیں گے تو ملے گی، پیروں اور فقیروں سے ملے گی تو پڑھائیں گے تو ہمیں شفا ملے گی۔ کیا اللہ نے یہ کتاب صرف پیروں اور فقیروں اور عالموں کے لیے اتاری ہے؟ ارے ہر کوئی اگر پڑھتا ہے تو کس سے پڑھتا ہے؟ قرآن مجید ہی سے پڑھتا ہے نا، یہ سب کے لیے ہے۔ آج ہمیں جتنا بھروسہ ہے کافر ڈاکٹر کے باتوں پر ہے، اللہ کے کلام پر نہیں ہے میرے دوستو، ہرگز نہیں ہے۔ اگر اللہ کے کلام پر ہو جائے تو کرونا وائرس سے ہم نہ ڈرے۔ آؤ میرے دوستو، اللہ رب العالمین کے کلام کی طرف آ جاؤ، ہمیں رب بلا رہا ہے کہ مسلمانوں، اگر تمہیں شفا چاہیے کرونا وائرس سے تو قرآن سے لے لو، مسلمانوں اگر تمہیں صحت اور تندرستی چاہیے تو قرآن سے لے لو، ہر بیماری کا علاج تمہارے لیے ہم نے قرآن مجید کے اندر رکھ دیا ہے۔ لیکن مسلمانوں کو بھروسہ نہیں ہے۔
आप पूछिए एक मुसलमान को, भाई तुम कोरोना वायरस से बचने के लिए क्या करते हो? तो कहेगा मैंने ये दवाई खाया, मैंने ये कंपनी की दवाई खाई, मैंने मास्क लगाया, ये लगाया, वो लगाया। लेकिन कोई मुसलमान ये नहीं कहेगा कि मैंने सुबह शाम की दुआओं का अहतमाम किया, मैंने कुरान मजीद की तिलावत की बीमारी से बचने के लिए। कोई मुसलमान नहीं कहेगा, यकीन ही नहीं है ना, यकीन नहीं है। आज मुसलमानों का ईमान ऐसा है। आइए मैं आपको इसी कुरान मजीद के जरिए चंद ऐसी बातें बतलाता हूं कि एक कोरोना वायरस किया, इस तरह की हर बीमारी से आप बच सकते हैं। हर बीमारी से अमल करेंगे, अगर अमल करेंगे तो बतलाऊंगा, नहीं अमल करेंगे तो नहीं बतलाऊंगा। इसलिए कि लोग समझते हैं कि मौलाना हमेशा कुछ ना कुछ बतलाते रहते हैं। जी हाँ, ये अमल करने का दौर है। जैसा कि मैंने कहा, ये ठीका देने का ज़माना ख़त्म हो चुका है, ये ठीका मत दीजिए। बहुत सारे लोगों को मैं कहता भाई आप खुद दम करो। नहीं नहीं, आप दम करो। अरे भाई मैं भी तो वही कलाम पढ़ता हूँ ना, आप खुद पढ़िए, आपको खुद शिफा मिलेगी। और इन बातों को याद कीजिए, हमने मोहसिन साहब के पास दे दिया 2-3-4 पेपर, एक वहाँ पर लटका देंगे और बकिया जो है आप जिरस करके सबको बांटिए। उसमें मैंने हेडिंग ही डाल दिया है कि कोरोना जैसी खतरनाक बीमारियों से बचने की दुआ है। कोरोना ही नहीं, हर तरह के बीमारी से आपको अल्लाह महफूज रखेगा अगर हमेशा पढ़ेंगे तो। अब कैसे एहतमाम कर रहे हैं लोग आजकल, आजकल लोग कैसे बचे हुए हैं, ये नहीं करना, वो नहीं करना, ये नहीं करना। वैसे ही लाजमी तौर पर ये काम करना है, करेंगे? छोटी छोटी, वो भी बड़ी बड़ी नहीं, बड़ी बड़ी भी दुआएं हैं, लेकिन मैं ऐसी दुआओं को नहीं बतलाता हूं जिससे अवाम परेशान हो जाए। ऐसी दुआ बतलाऊंगा जिससे हर इंसान अमल कर सकता है। मर्द हो या खवातीन, छोटा हो या बड़ा हो, बूढ़ा हो या जवान हो, आलिम हो या जाहिल हो, हर कोई अमल कर सकता है। सबसे पहली चीज सूरह फातिहा आप हमेशा पढ़ें। याद है कि नहीं भाई? सूरह फातिहा जिसे याद नहीं हो तो समझ लीजिए कि मुसलमान ही कहलाने के लायक नहीं होगा वो इंसान। इस सूरह का नाम सूरह शिफा है। इसे ये नहीं कि नमाज में पढ़ना है, हमेशा चलते फिरते उठते बैठते पढ़ते रहिए। इसके अंदर क्या शिफा है? हर बीमारियों का शिफा है, हर बीमारी। वो कोरोना वायरस का बाप भी आ जाए तो सूरह फातिहा से शिफा मिल जाएगी। इमाम ने कईम रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं, कैसी कैसी बातें हैं मेरे दोस्तों, आप गौर से सुनिए और अमल करें। ये सिर्फ दुआएँ आपको उसके अंदर मिलेंगी, फ़ायदा आप मेरी ज़ुबान सुनेंगे, फ़ायदा आप मेरी ज़ुबान सुनेंगे। जब फ़ायदा सुनेंगे तभी आप अमल कर सकते हैं। अगर फ़ायदा नहीं मालूम है, वो क्या कि एक पेपर है, आजकल बल्ला के पेपर आप मिल रहे हैं। किसी के ख्वाब में आया, कहा कि ये पेपर बांटो, अगर तुम ये पेपर बांटोगे तो तुम्हें इतनी कामयाबी मिलेगी, नहीं बांटोगे तो मर को जाओगे। लीजिए, ऐसा लग रहा है कि मौत और ज़िंदगी आजकल पीरो फकीरों को हाथ में। ऐसा बनाया है लोगों ने व्हाट्सअप और फेसबुक को कि पूरी भलाई जो है वहीं पर मिलती है। शेयर करने से नहीं मिलेगी, पढ़ने से मिलेगी कोरोना वायरस से नजात। घरों में लटकाने से नहीं मिलेगी, पढ़ने से मिलेगी। पढ़ेंगे तो मिलेगी, हमेशा पढ़िए। इमाम ने कईम रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि जब वो हज या उमरे के सफ़र पर थे, बहुत बड़ी बीमारी लाहक हो गई उनकी, और ऐसी बीमारी थी कोई डॉक्टर भी नहीं मिल रहा था उनको, कोई डॉक्टर नहीं मिल रहा था। तो उन्होंने कहा कि मैंने सूरह फातिहा को पढ़ना शुरू कर दिया और मैं बहुत ज़्यादा पढ़ता था, मालूम हुआ कि कुछ दिनों के बाद मैं ठीक हो गया। अल्लाह अकबर, देख लीजिए, कहते हैं कि मैं कुछ दिनों का ठीक हो गया। आज है हमें यकीन इस कलाम के ऊपर? सहाबाए किराम के बहुत सारे वाकियात है, मैंने जानबूझ करके उसको छोड़ दिया। क्यों? एक उम्मती की मैं बात बतला रहा हूँ ताकि हमारा आजकल के कमज़ोर ईमान जो है वो मजबूत हो जाए। किसी को भी शिफा मिल जाती है, खुद पढ़ें सूरह शिफा यानी कि सूरह अल फातिहा। पढ़ेंगे कि नहीं पढ़ेंगे? हमेशा पढ़ना है, पढ़ते रहिए। दूसरी चीज़, तीन सूरह किसे याद नहीं है? अल्लाह अकबर, सूरह इखलास, सूरह फलक, सूरह नास। आज हर घर के अंदर चारों कुल होगा, लटकाने से कोरोना वायरस नहीं जाएगा, बल्कि जो लटकाएंगा तो लोग क्या समझते, लटकाए तो क्या कि वो कोरोना वायरस वापस चले जाता, नहीं, ये ऐसा इन्फेक्शन है जल्दी घुसता है। जी हाँ, लटकाने से नहीं। अबू दाऊद की रवायत है, हबीब कायनात जनाब मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो इंसान सुबह और शाम तीन तीन मरतबा पढ़ेगा, कुल अल्लाह हुआ तीन मरतबा, सूरह फलक तीन मरतबा, सूरह नास तीन मरतबा, तीन मरतबा सुबह में तीन मरतबा और शाम में तीन मरतबा, छः मरतबा हुआ समझ लीजिए। तो क्या फरमाया अल्लाह के नबी अकरम,
وہ مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا تکفیکا من کل شیئن، یہ تینوں صورتیں تمہارے لیے ہر چیز سے کافی ہو جائیں گی. اللہ اکبر، یہ تینوں صورتیں تمہارے لیے کرونا وائرس سے کافی ہو جائیں گی. اللہ بچا لے گا، کرونا وائرس تمہارے لیے نزدیک نہیں آئے گا، تمہارے پاس بھی نہیں بھٹکے گا. لیکن ہاں، ایک مرتبہ آپ پڑھیں تو میں اس کی گارنٹی نہیں دے سکتا. اب ہمیشہ پڑھنا ہے، روزانہ پڑھنا ہے. ہر طرح کی بھلائی، دنیا و آخرت کی بھلائی ہماری قرآن مجید کے اندر ہے، صحت و تندرستی ہماری قرآن مجید کے اندر ہے. آج دنیا کیا سے کیا کر رہی ہے، یہ کر لو وہ کر لو، ارے قرآن مجید نے تو ہمیں سب سے پہلے یہ حکم دیا، یہ تو اللہ رب العالمین ہمیں خود قرآن مجید کے اندر سکھلا رہا ہے. تو تین تین مرتبہ، اس کے بعد تین مرتبہ اللہ کے نبی اکرم و مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ حدیث کی دعا ہے، بسم اللہ الذی لا یسر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم. ایک لائن کی دعا تین مرتبہ پڑھنا. اس کے بارے میں کیا فرمایا، اور یہ بھی صحیح روایت ہے، حبیب کائنات جناب محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، جو انسان اس کو پڑھ لے گا، اگر صبح میں پڑھ لیا تو شام تک اسے کوئی اچانک والی بیماری، اچانک والا حادثہ نہیں ہو سکتا. اللہ اکبر، آج ہمیں کتنا بھروسہ ہوتا ہے کافروں کے باتوں پر. کاش کہ جناب محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی باتوں پر ہم اتنا ہی یقین کر لیں. ارے جو ذات، جس ذات، کس نے میڈیکل کے اندر، اس دوائی کے اندر کس نے شفا رکھا ہے؟ اللہ ہی نے شفا رکھا ہے نا، اس کو دماغ بھی اللہ ہی نے دیا ہے، تو اللہ کے کلام میں کتنا شفا ہوگا سوچ لیجئے. یہ ہم اور آپ نہیں سوچتے ہیں. اور اگر کوئی شام میں پڑھ لیا تو صبح تک اسے کوئی بیماری نہیں پہنچ سکتی ہے، کوئی بیماری نہیں پہنچ سکتی ہے. تین چیز ہو گئی، چوتھی چیز وہ ہے حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جناب محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مجھے کچھ سکھلائیے تاکہ میں اللہ سے وہ مانگوں. تو آپ نے کہا کہ بس اللہ سے صحت اور تندرستی مانگو دنیا و آخرت میں، اور کچھ نہیں مانگو. عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، کچھ دنوں کے بعد پھر میں آیا اپنے بھتیجے کے پاس اور کہا مجھے کچھ بتلائیے کہ میں اللہ سے مانگوں. تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کہا کہ اے عباس، اے عم رسول، اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چاچا، آپ جو ہے اللہ سے دنیا و آخرت میں صحت و تندرستی مانگیے. اللہ اکبر. ایک دوسری روایت کے اندر ہے کہ سب سے افضل دعا ہے یہ، وہ دعا کیا ہے، اللہم انی اسألک المعافات فی الدنیا والآخرہ. انگلش کے اندر بھی میں نے لکھ دیا ہے، اللہم انی اسألک المعافات فی الدنیا والآخرہ. ایک لائن کی دعا ہے. اس کا معنی یہ ہے کہ اے اللہ، تو مجھے دنیا و آخرت میں ہر طرح کی صحت و عافیت عطا فرما. اللہ اکبر، اس سے بہتر دعا اور ہمیں کہاں مل سکتی ہے میرے بھائی، دنیا اس سے بہتر کوئی دعا نہیں ہے. اور ایک دوسری روایت ہے الحدیث المفرد کے اندر کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم خود ہمیشہ یہ دعا مانگتے تھے، ہمیشہ جب موقع مل جائے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہمیشہ یہی دعا مانگا کرتے تھے. کرونا وائرس سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، ان دعاؤں کا آپ اہتمام کریں، آپ ہر بیماری سے بچ جائیں گے. اور سب سے آخری دعا، وہ بھی ایک لائن کی دعا، پورے دعائیں کیا ہے ہر طرح کی بیماری سے بچنے کے لیے، پانچ ہے اور یہ ایک الگ ہے، یعنی کہ مصیبت زدہ کو دیکھ کر کے دعا ہے. وہ کیا ہے، وہ بھی ایک لائن کی دعا ہے. آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہمیشہ وہ دعا پڑھتے تھے، اور وہ بھی ایسی بیماریاں ہیں جو کہ جان لیوا ہے، اللہم انی اعوذ بک من البرص والجسام والجنون ومن سیء الاسقام. کون پڑھتے تھے بھائی؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے اور آپ کے نبی. کیا ہے، اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں. اللہ اکبر، آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پڑھتے تھے، تو سوچ لیجیے کتنی بڑی دعا ہے. اے اللہ میں تیری پناہ پکڑتا ہوں، کسے، پاگل پن سے، کتنی خطرناک بیماری ہے، والبرس، اور برس چمڑے کی بیماری سے، جو وائٹ پن ہوتا ہے نا پورے انگ پر، لوگ اس کو دیکھے تو ڈر جاتے ہیں، نفرت بھی کرتے ہیں. اے اللہ اس بیماری سے، وہ کبھی نہیں جاتی ہے، پاگل پن بھی نہیں، وہ بھی نہیں. ومن سیء الاسقام والجسام، اور کوڑھ کی بیماری سے. کوڑھ کی بیماری کتنی خطرناک ہوتی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے بیمار لوگوں کو دیکھنے سے بھی منع فرمایا ہے، یہ بھی بیماری بہت خطرناک ہوتی ہے. ومن سیء الاسقام، اور ہر بری بیماری سے. اللہ اکبر، کیا چاہیے؟ دنیا و آخرت کا خزانہ ہماری شریعت کے اندر موجود ہے یا نہیں؟ ہے نا، تو انشاءاللہ عمل کریں گے، انشاءاللہ.